اسلام آباد راولپنڈی میں زلزلے کے شدید جھٹکے۔ جی ہاں ناظرین، آپ کو خبر دیتے ہیں کہ اسلام آباد اور راولپنڈی میں زلزلے کے شدید جھٹکے محسوس کیے گئے۔ زلزلے کی شدت 5.1 ریکارڈ کی گئی۔ زلزلہ پیما مرکز کے مطابق جھٹکے اٹک اور سوابی میں بھی محسوس کیے گئے۔ زلزلے کی زیر زمین گہرائی 10 کلومیٹر ریکارڈ کی گئی۔ زلزلہ پیما مرکز کے مطابق زلزلے کا مرکز روات سے جنوب مشرق میں 15 کلومیٹر تھا۔ اسلام آباد کی عوام میں خوف و ہراس پھیل گیا، لوگ گھروں سے باہر نکل آئے اور کلمات کا ورد کرنے لگے۔ زلزلے کی شدت 5.1 ریکارڈ کی گئی۔ زلزلہ پیما مرکز کے مطابق جھٹکے اٹک اور سوابی میں بھی محسوس کیے گئے۔ زلزلے کی شدت 5.1 ریکارڈ کی گئی۔ زلزلہ پیما مرکز کے مطابق جھٹکے اٹک اور سوابی میں بھی محسوس کیے گئے۔ زلزلے کے جھٹکے 12:10 پر محسوس کیے گئے۔ زلزلے کی زیر زمین گہرائی 10 کلومیٹر ریکارڈ کی گئی۔